बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद तैयब ज़ाहिर। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि इमरान खान की इस टाइम पॉलिसी क्या चल रही है। एक तरफ वो फ्रंट फुट पर आकर छक्के चौके लगाते हैं और दूसरी जानिब वो बिल्कुल डिफेंसिव पोजीशन अपनाते हैं, और ऐसा बड़ा कम हुआ है कि वो डिफेंसिव पोजीशन अपनाएं। और इन्होंने भी हाल ही में अपनाई थी ये डिफेंस पोजीशन जो है, और उसमें उन्होंने अपनी लचक का मुजाहरा करते हुए कहा था कि मैं तमाम स्टेक होल्डर से बात करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन फिर एकदम से काया पलटी, और फिर उन्होंने चकवाल जलसे में ऐसी की तैसी फेरते हुए एक एक इदारे को टारगेट किया, और फिर फ्रंट फुट पर आकर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए। और जिसके बाद अब ये सवाल पैदा हो गया है कि इमरान खान की आखिर पॉलिसी है क्या। मेरे हिसाब से देखा जाए तो इमरान खान ने खब्बी दिखाकर जो है ना सज्जी मारी है, और या सज्जी दिखाकर खब्बी मारी है, यानी मतलब उन्होंने डोच दिया है। और एक तासुर ये भी जाता है कि इमरान खान के स्टेक होल्डर्स के साथ जो शायद मामलात हैं वो तय नहीं हो सके जल्द इलेक्शन से मुतल्लिक, और इस वजह से इमरान खान ने फिर ये फैसला किया कि अब उनके पास यही चाह रहा है कि वो जिस तरह फ्रंट फुट पर आकर खेलते रहे थे वो इसी तरह अपनी बाजी को खेलते रहें और अपनी इनिंग्स को लंबा करते चले जाएं और आगे बढ़ते जाएं, और अवाम की ताकत से जो है वो दबाव डालकर जल्द इलेक्शन जो है उसकी राह हमवार करें। तो ये एक चीज़ जा रही है। लेकिन इसमें ये अब सवाल पैदा हो रहा है, इनके जो मुखालफिन हैं वो कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब जो है ना वो तो बौखलाहट का शिकार हो गए हैं। अच्छा, अब अगर ऐसा है, इसको मान लिया जाए, इस स्कूल ऑफ थॉट को मान लिया जाए, तस्लीम कर लिया जाए, तो फिर सवाल ये खड़ा होता है, तो फिर नून लीग को इमरान खान के ख़िलाफ़ मजहबी कार्ड खेलने की क्या ज़रूरत पेश आई? क्यों वो मजहबी तौर पर नफ़रत फैला रहे हैं इमरान खान के ख़िलाफ़? क्यों वो लोगों को इश्तियाल दिला रहे हैं कि वो इमरान खान को खुदा न ख्वास्ता कोई नुकसान पहुँचाएँ? तो ये एक सवाल पैदा हो रहा है ना। अगर तो इमरान खान बैक फुट पर चले गए हैं, इमरान खान को सियासी शिकस्त हो गई है, इमरान खान ने जो है वो इकरार कर लिया अपनी शिकस्त का, तो इसके बाद तो होना तो ये चाहिए था कि ये फिर मजहबी कार्ड ना खेला जाता। फिर नून लीग को यकीन होना चाहिए था कि भाई अब तो इमरान खान गए, अब हमारा जो है ना वो रास्ता साफ़ हो गया है, बदल छट गए हैं तरीक़े के, तो अब हम जो है वो खुलकर खेल सकते हैं, अब हमें मैदान मिल गया है। लेकिन फिर ये क्यों खेला जा रहा है कार्ड? तो इसका मतलब ये हुआ है कि अभी भी इमरान खान के जो मुखालफिन हैं वो गोमंगों का शिकार हैं, वो परेशान हैं। उनको भी पता है कि यार अभी भी जो है ना वो मामला हमारे हाथ में पूरे तरीके से नहीं आया, क्योंकि इनको इस चीज़ का आइडिया है कि इमरान खान के पास स्टेट पावर है और इमरान खान इस टाइम अवाम में बेपनाह मकबूल हैं। इस वजह से वो इलेक्शन से राह फ़रार अपना रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि जितना हो सके अब हम लटकाएँ उतना ही अच्छा होगा। इसीलिए कभी सैलाब का सहारा लिया जा रहा है, कभी इस चीज़ का सहारा लिया जा रहा है कि हल्का बंदियाँ नहीं हुई। तो इस हवाले से बहुत सारी जो हैं वो कह लें कि एक्सक्यूज़ अपनाई जा रही हैं, बहानेबाजी जो है वो की जा रही है, बहाने तराशे जा रहे हैं। अब अच्छा, एक सवाल ये भी पैदा होता है कि अब इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रत फैला रहे हैं, इनको जानबूझ के इश्तियाल दिला रहे हैं लोगों को कि वो निकलें और खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा सानिया हो जाए या इमरान खान की जो है वो जान लेने की कोशिश की जाए। तो ये बहुत ही एक ख़तरनाक खेल खेल रही है नून लीग। इससे किसी का भी भला नहीं हुआ, इससे नफ़रत, और वक्ती तौर पे तो आप अपनी अना को स्कीन दे देंगे, लेकिन नफ़रत को आप इस तरह बढ़ावा देंगे कि फिर इसका जो अज़ाला है वो किसी भी सूरत मुमकिन नहीं हो सकेगा। और अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान के पास आखिर ऑप्शन क्या बचा है, ऑप्शन किस चीज़ का बचा है? तो सवाल ये है कि अब इमरान खान को शायद नज़र यही आ रहा है कि अब लॉन्ग मार्च ही उनका एक सहारा है, और लॉन्ग मार्च के सहारे से ही वो अपनी इलेक्शन की राह को जो है वो हमवार कर सकते हैं, और अब वो कॉल दे सकते हैं। बहुत से वक्फाने हाल ये कह रहे हैं कि ये 25 से 30 सितंबर के बीच में वो ऐलान कर सकते हैं लॉन्ग मार्च के लिए। और अभी मेरे हिसाब से वो लॉन्ग मार्च की जो कॉल है वो इसलिए नहीं अभी दे रहे कि उनको पता है कि अगर एक बार कॉल दे दी तो फिर कमिटमेंट जो कर दी है तो उससे पीछे नहीं फिर बढ़ सकते, फिर उनको आगे बढ़ना पड़ेगा। इससे पहले वो देख रहे हैं कि यार जो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको दोबारा से कन्विंस किया जाए कि भाई नए इलेक्शन के लिए जो है वो दरवाज़ा खोल दें,
چابی میرے ہاتھ میں دے دیں۔ اور ظاہر ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ کیوں چاہ رہے ہیں وہ آرمی چیف بھی اپنی مرضی کا تعینات کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے کہ جس نے بھی آرمی چیف لگایا ہے اپنے دور حکومت میں اپنی مرضی کا تو اسی نے بعد میں تختہ الٹا ہے۔ تو لیکن عمران خان یہ کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ جی نواز شریف مفرور ہے اور ان کی مشورے سے یہ بن رہا ہے، تو یہ کتنی شرمناک بات ہے۔ اور دیکھا جائے تو یہ بات حقیقت بھی معلوم ہوتی ہے، حقیقت کے بہت قریب ترین معلوم ہوتی ہے۔ اور عمران خان کو اب توشہ خانہ کیس کے اندر پھنسایا جا رہا ہے۔ یہ تو توہین عدالت کا کیس ہے، جو دہشت گردی کا کیس ہے، یہ تقریباً ایک ہی قسم کا کیس ہے۔ یہ تو تقریباً آپ سمجھ لیں کہ آلموسٹ ڈن ہے، اس میں تو بچت ہو سکتی ہے اور وہ معافی بھی مانگ لیں گے تو بچت ہو جائے گی، اور کبھی امکانات ہے کہ عمران خان جو ہے وہ عدالت سے معافی مانگ لیں گے تو وہ بھی کیس کلوز ہو جائے گا۔ لیکن توشہ خانہ کیس کے اندر ان کو پھنسانے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ عمران خان نے سارے جو اثاثے ہیں جو انہوں نے توشہ خانہ سے لیے تھے وہ جو ہیں اس کی تفصیلات جمع کرا دی تھی، ساری پیش کر دی تھی کہ میں نے کہاں کہاں کیا کیا لیا، اور سوائے وہ 2 ایسے کوئی تھے تحفے، ان کی شاید وہ انہوں نے ڈیٹیل نہیں دی یا کس وجہ سے نہیں دی، بہرحال لیکن عمران خان اور ان کی جو جماعت ہے ان کا یہ کڑا موقف ہے کہ وہ اس کیس میں بھی سرخرو ہوں گے۔ لیکن جیسا کہ عمران خان یہ بارہا اس خدشے کا اظہار کرتے رہے ہیں کہ ان کو اور ان کی جماعت کو جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے، تو عمران خان شاید اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ شاید ان کو نہل کیا جائے یا کر سکتے ہیں۔ اور اب عمران خان جس طرح فرنٹ فٹ پر کھیل رہے ہیں تو پھر دبانے والے یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی اب ٹھیک ہے، پھر توشہ خانہ کیس کے اندر جو لٹکتی تلوار ہے وہ گرا دی جائے کیونکہ فیصلہ بھی محفوظ ہو گیا ہے۔ لیکن سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ توشہ خانہ میں جو مرسڈیزیں نکالی، جو زمینوں کے کیس تھے اور کتنے طرح کے کیسز تھے جو نواز شریف اور زرداری پہ چلتے رہے، تو کیا ان کا کچھ ہو سکا؟ ان کا کیوں نہیں فیصلہ آ پایا؟ صرف عمران خان کے توشہ خانہ کیس پر ہی اتنا زور کیوں ہے؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ اور ایک اور جو مین بات ہے وہ یہ کہ اب پنجاب کے اندر بہت سے تجزیہ کار جو ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ لیول پلینگ فیلڈ ہو رہی ہے، یعنی لیول پلینگ فیلڈ سے مراد یہ ہے کہ ایکولی چانس ملے گا عمران خان کو، نواز شریف کو سیاسی میدان میں اترنے کا اور کھیلنے کا۔ تو نواز شریف کے بھی کیسز ختم کرنے کا سوچا جا رہا ہے۔ اب ظاہر سی بات انہوں نے جس طرح نیب کے قوانین میں ترامیم کر دی ہیں تو اس کے بعد ان کا یہ جو کیس ہے ایون فیلڈ والا وہ بھی اڑ جائے گا، مریم کو پاسپورٹ بھی ملنے کے چانسز ہیں۔ پھر اس کے بعد جو نہلی جس پر ہوئی تھی نواز شریف کو، اس کی سزا بھی ختم ہو سکتی ہے۔ تو یہ نیب قوانین کے تحت، اور یہ جو اپنی مرضی کے انہوں نے قوانین بنا دی ہیں، اس کے بعد نیب کے بھی ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے ہیں۔ نیب بھی اس میں قصوروار نہیں ہے، نہ عدالت قصوروار ہے۔ اس میں یہ جو قانون سازی کرنے والے ہیں، جو چول لٹیرے، وہی اصل قصوروار ہیں اس چیز کے۔ تو اب ایک اور یہاں پر بہت بڑا سوال ہے کہ پنجاب میں بھی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا اب یہ کہتے ہیں جی عمران خان جو ہے وہ سیلاب جو ہے وہ اس پہ سیاست کر رہا ہے، تو یہ جو زرداری صاحب بھی پنجاب میں ڈیرے لگانے کی باتیں کر رہے ہیں، بلاول باہر پہنچے ہوئے ہیں، عیاشیاں کر رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں، تو وہ سیلاب متاثرین کی ان کو فکر نہیں ہے جو خود اقتدار میں ہے۔ حالانکہ عمران خان ٹیلی تھون کے تھرو کتنا پیسہ اکٹھا کر چکے ہیں، لیکن یہ پھر بھی بہتان بازی سے باز نہیں آتے، اپنے گریبان میں جھانکنے کو تیار نہیں ہیں۔ لیکن اور تبدیلیاں لا رہے ہیں، پنجاب میں تبدیلیاں لانا چاہ رہے ہیں، دوبارہ سے ان ہاؤس تبدیلی لا کر حمزہ کو یا کسی اور کو وزیر اعلیٰ کے عہدے پر براجمان یہ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن میرے ذرائع سے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ منظور نظر نہیں ہیں، اور عین ممکن ہے کہ نواز شریف جو ہیں ان کی جگہ پہ کسی اور کو وزیر اعلیٰ لگائیں اگر ان ہاؤس تبدیلی آتی ہے۔ اور بذات خود بھی جو نواز شریف ہیں وہ حمزہ سے خوش ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ تو اب پنجاب میں اگر تبدیلی آتی ہے اس سے پہلے پہلے گیم ہو سکتی ہیں۔ 2 آپشنز ہیں عمران خان کے پاس، ایک تو سیدھا سیدھا یہ کہ وہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں، توڑ دیں اور سب کچھ ہی ختم کر دیں اور نئے الیکشن کے لیے بھی راہ ہموار کر دیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ خود سے ہی، جس طرح عمران خان نے نیشنل اسمبلی میں اعتماد کا ووٹ لیا تھا پہلے، پھر اس کے 6 ماہ بعد دوبارہ عدم اعتماد ہو سکتی ہے، اس کے دوران نہیں ہو سکتی۔ تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی جو ہیں وہ خود سے جو ہے اعتماد کا ووٹ لے لیں، اور اس کے بعد 6 مہینے ان کی جان خلاصی ہوگی، پھر اس کے بعد ہی کچھ ہوگا جو ہوگا۔ تو 6 مہینے تو ان کو ایٹ لیسٹ مل سکتے ہیں۔ تو پنجاب میں بھی ان کا جو تختہ ہے وہ برقرار رہتا ہے، لیکن 5 لیگی رہنما ہیں وہ بھی معطل ہیں۔ تو اس کے بعد اگر یہ عدم اعتماد کی آ جاتی ہے کال، تو اس حساب سے بھی پھر ان کے نمبر پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں، انلیس کہ کچھ اور جگاڑ نہ لگا لیں
جو یہ لگا سکتے ہیں، بندے خرید لیں گے یا غیر حاضر کر سکتے ہیں. بندے خرید بھی لیں گے تو کوئی اس کا افیکٹ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ سپریم کورٹ کا حکم واضح ہے اس حوالے سے. تو آنے والے وقت میں اب مزید یہ کلیئر ہو جائے گا، اور کچھ دن تک، 4-5 دن تک، ستمبر کے اینڈ تک، کہ ستمبر جو ہے وہ کس کے لیے ستم گار ثابت ہوتا ہے اور کس کے لیے جو ہے وہ سازگار ثابت ہوتا ہے. تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.